بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج عمر دار صاحب اور ہماری ماجی ریحانہ ڈار یہ جلسے کے لیے آئے ہیں. ان کا ہم بہت مشکور ہیں کہ یہ اس حالت میں یہاں سوابی خاص کر عمران خان کی پکار پہ آئے ہیں, عمران خان کے حوالے سے آواز اٹھانے کے لیے جو جیل میں بند ہیں, جو ہمارے قیدی شمول قریشی اور دیگر جو ہمارے قیدی لیڈرز ہیں, یا ہمارے خواتین جو جیل میں ہیں ان کے ساتھ یکجہتی کے لیے آئے ہیں. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس جدوجہد میں جتنی بہادری سے جو ہے نا ریحانہ ڈار اور ان کے بچوں نے عمر ڈار صاحب اور انہوں نے جو جدوجہد کی ہے, قربانیاں دی ہے, یہ خراج تحسین کے قابل ہے. میں دل سے ان کی قدر کرتا ہوں, رسپیکٹ کرتا ہوں اور اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں, اور انشاءاللہ امید رکھتا ہوں کہ ان کی جدوجہد رائے گا نہیں جائے گی. کل کا جلسہ جو ہے نا ایک تاریخی جلسہ ہوگا, اور میں پنجاب کے تمام جو ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں مختلف جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پہلے تو جی میں اسد قیصر صاحب جن جذبات کا اظہار میری فیملی اور ہماری والدہ کے لیے کیا ہے, میں اسد قیصر صاحب آپ کا دل کی انتہائی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. جہاں تک تو اس راہ حق کے سفر کے اوپر جن قربانیوں کی بات ابھی میرے بڑے بھائی اسد قیصر صاحب نے کی, جو میری فیملی کی طرف سے یا میری والدہ یا ہم سب طرف سے دی گئی, میں اس کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں ہمیں فخر ہے الحمدللہ. ہمیں ان تکلیفوں کا ان پریشانیوں کا کوئی دکھ نہیں, کوئی رنج نہیں, کوئی تکلیف نہیں الحمدللہ, اور ذرہ برابر ہمارے ارادوں میں اللہ کے فضل و کرم سے راہ حق پر چلتے ہوئے کوئی کمزوری بھی نہیں. پہلی بات تو یہ ہمیں فخر ہے کہ یہ قربانیاں ہم نے اپنے لیڈر عمران خان صاحب کے لیے اور اپنے ملک پاکستان کے لیے دی. میرے پاکستانیوں, میں اور میری والدہ ریحانہ ڈار صاحبہ ہم آج کے پی کے میں کل جو جلسہ ہونے جا رہا ہے اس کے لیے آئے ہیں, اور بھی پنجاب سے لوگ آ رہے ہیں, سیالکوٹ سے اور بھی لوگ آئے ہیں, میرے بھائی ہمارے ایم پی اے میرے کاشف صاحب بھی میرے ساتھ ہم رہے ہیں. آج میں اپنے بڑے بھائی اسد قیصر صاحب کے گھر میں کھڑے ہو کر جو بھی سن رہا ہے آپ سب سے اپیل کرتا ہوں, یہ کل جو جلسہ ہونے جا رہا ہے 5 اگست کو, یہ جو ایک مذمتی جلسہ ہم نے رکھا ہے کہ پاکستان کے مقبول ترین لیڈر عمران خان صاحب کو جو 1 سال سے جیلی مقدمات میں ناحق جیل کے اندر بند کیا ہوا ہے, اور الحمدللہ عمران خان صاحب جس پر عزم اور خندہ پیشانی سے جیل کاٹ رہے ہیں وہ جیل میں پڑے ہیں آپ کے بچوں کے لیے, پاکستانیوں میرے بچوں کے لیے جیل میں بیٹھے ہیں, ہم سب کے لیے جیل میں بیٹھے ہیں. وقت آ گیا ہے کہ وہ شخص جو ہمارے بچوں کے لیے اپنی زندگی کو داؤ پر لگا کے نہ صرف خود, اس کی بیوی بھی جیل میں ہے, اس کی بہنوں کے اوپر بھی مقدمات ہے, اس کے فیملی ممبران بھی جو ہیں وہ جیلوں میں, آج وقت آ گیا ہے ہم اپنے اس لیڈر کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کل سوابی میں 4 بجے جو جلسہ عمران خان صاحب اور دیگر تحریک انصاف کے اسیران جیسے اسد قیصر صاحب کہہ رہے تھے, شاہ محمود قریشی, میاں محمود رشید, اجاز چودھری, عالیہ حمزہ, عمر چیمہ اور بہت سارے لوگوں کے لیے رکھا گیا ہے, بھرپور اس میں شرکت کریں تاکہ بھرپور ہم سب مل کر اپنے محبوب لیڈر کے لیے, اس کی آزادی کے لیے, اس کی رہائی کے لیے بھرپور آواز اٹھا سکیں. میری یہ آپ سے اپیل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پورے پاکستان کو ماں کی طرف سے پیغام ہے, آئیں عمران خان سے آپ پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں, آج وقت ہے کہ ہم عمران خان کے جلسے کو 4 چاند لگائیں, جو ہمارے لیے بیٹھے ہیں جیل میں ہم سب کا کام ہے, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی گی آپ پورے پاکستان سے سب لوگ آئیں اور جلسے کو 4 چاند لگائیں, اور دوسرے
میں پورے کے پی کے کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ماں کے ساتھ انہوں نے اتنی محبت کی ہے، اتنا ہزارے خیال کی ہے، تو ماں کی طرف سے پورے کے پی آئی کو آئی لو یو، آئی لو یو، آئی لو یو، بہت شکریہ پاکستان اور فخر ہے ہمیں، ہمیں فخر ہے اسد قیصر صاحب آپ جیسی پارٹی قیادت کے اوپر، ہمیں ان تمام دوستوں کے اوپر فخر ہے جو آج عمران خان صاحب کے ساتھ جس ہندہ پیشانی کے ساتھ جس طرح ڈٹ کر آپ کھڑے ہیں اور جو مثال آپ نے قائم کی ہے، ہم آپ کو سلامی کی عقیدت اور خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اسد قیصر صاحب